الحمد لله وانا مسرور کو اللہ رب العالمین اور زور کلاوت عطا فرمائے. ابھی ہم اور آپ پھر عادت کے موقع پر بڑی مدد تقریب سن رہے تھے کیونکہ وقت تو کافی ہو چکا ہے اور شیخ ہمارے یہاں پر موجود ہیں. میں سب سے پہلے ادھر ادھر جو جلسے دار کے ادھر ادھر اطراف میں کھڑے ہوئے ہیں تمام لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ کرسیاں موجود ہیں, جلسے گاہ میں آپ لوگ آپ تشریف رکھیں, انشاءاللہ جو ہے کافی فائدہ ہوگا. میں اب اس کے بعد اس جلسے کے دوسرے مقرر ہمارے شہر کے حافظ جلال الدین صاحب قاسمی حفظ اللہ جو ہمارے یہاں موجود ہیں اور ان کا موضوع ہے تفسیر سورہ عصر. انشاءاللہ اس موضوع پر ہمارے مولانا مصوف بڑے ہی مدلل اور ایک مخصوص انداز میں آپ حضرات کے سامنے اپنا کتاب پیش کریں گے. میں مصوف سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ آئیں اور اپنے عنوان پر ہمیں کتاب فرمائیں. بچے لوگ سے گزارش ہے کہ وہ تھوڑا سا پیچھے ادھر ادھر بیٹھ گئے ہیں تو بہتر ہوگا, اور دوران تقریر میں تمام ہی لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ دوران تقریر کوئی بھی شخص جو ہے ہمارے یہاں پر جتنے سامعین ہیں سب اپنی نشستوں پر بیٹھے رہیں, ادھر ادھر آنے جانے کی کوشش نہ کریں, اس سے جو ہے خطاب کرنے والوں کو کافی دقت ہوتی ہے. لہٰذا تمام ہی حضرات سے گزارش ہے کہ دوران تقریر خصوصیت کے ساتھ آپ لوگ اگر ابھی پیشاب پاخانے یا کسی حاجت کی ضرورت ہو تو ہو کر آ جائیں, ورنہ دوران تقریر جو ہے اٹھنے کی زحمت نہ کریں. صحیح فاصلے پر لگا ہوا تھا, صحیح ہے نا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدر اجلاس فضيلة الشيخ عبد الغنی صاحب حفظہ اللہ, اسٹیج پر اور جلسے میں موجود حضرات علماء کرام, محترم بزرگوں, نوجوان بھائیوں, فردانشین معذرین, عنوان تو آپ کو معلوم ہی ہو گیا ہوگا کہ آج ہمیں سورہ عصر کی تفسیر کرنی ہے. ہم اس سورہ کریمہ کی تفسیر دو اعتبارات اور دو پہلوؤں سے کریں گے, ایک تذکر کے پہلو سے اور ایک تدبر کے پہلو سے. تو سب سے پہلے ہم اس سورہ کریمہ کی تفسیر تذکر کے پہلو سے پیش کرنا چاہتے ہیں. پہلے ترجمہ سن لیں. زمانے کی قسم, یقیناً تمام انسان گھاٹے سے دوچار ہیں, مگر وہ لوگ اس خسارے اور گھاٹے سے محفوظ ہیں جو چار صفتوں سے متصف ہیں. پہلی صفت ایمان, دوسری صفت نیک عمل, تیسری صفت ایک دوسرے کو حق کی تلقین کرنا ہے, چوتھے ایک دوسرے کو صبر کی نصیحت یا صبر کی تلقین کرنا. یہی سورہ کریمہ کا ترجمہ ہے. شرح یوں کر لیں کہ یہاں اللہ نے زمانے کی قسم کھا کر
एक बात ये बताई है कि दुनिया के तमाम इंसान घाटे में हैं, मगर वो लोग इस घाटे से महफूज हैं जिनके अंदर चार सिफतें मौजूद हैं। उन चार सिफतों को इस तरह भी बयान कर सकते हैं, हक को मानना, हक के ऊपर अमल करना, हक की तबलीग करना, और हक की राह में अगर परेशानियां आए तो उन परेशानियों पर सब्र करना। रिपीट करता हूं, हक को मानना, हक पर अमल करना, हक की तबलीग करना, और हक की राह में परेशानियां आए तो उन परेशानियों के ऊपर सब्र करना। हक को लोगों तक पहुंचाना और हक की राह में आने वाली मुसीबतों पर सब्र करना। इन चारों को अगर थोड़ा रिड्यूस करना चाहे तो इस तरह कर ले, मानना, अमल करना, तबलीग करना, सब्र करना, और अगर इससे भी ज्यादा रिड्यूस करना हो तो मैं तस, मीम से मानना, ऐन से अमल करना, ते से तबलीग करना, स्वाद से सब्र करना, और अगर ये याद करे इसमत याद कर लो, इसमत और तरतीब खुद दे लेना, और आपको सुनकर यह हैरत होगी कि ये चारों चीजें बाहम लाजिम मलजूम है। इनको एक दूसरे से अलग नहीं किया जा सकता, इन चारों चीजों को अगर समझना है तो इस बल्ब से समझ ले। अगर सूरह असर को अच्छी तरह जहन नशीन करना है तो ये बल्ब तस्वुर में ले आइएगा। तकरीबन फहम के लिए मैं मिसाल देता हूं कि ये बल्ब ये इंसान है, इन्नल इंसान लफी खुसर का इंसान है, इंसान इसके अंदर जो बिजली है वो ईमान है, इसलिए कि बिजली अंदर होती है दिखाई नहीं देती, इसी तरह ईमान भी अंदर होता है दिखाई नहीं देता। अल्लाह ने फरमाया फागतिल आराब व अमन्ना قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم। अभी तो ईमान तुम्हारे दिलों में दाखिल ही नहीं हुआ, इसका मतलब ईमान अंदर रहता है। तो ये बल्ब ये इंसान है, इसके अंदर जो बिजली है वो ईमान है, और इस बल्ब के अंदर जो रोशनी है वो अमल सवाले है। और आप देखें कि बल्ब की रोशनी खुद बल्ब की जात तक महदूद नहीं है, बल्कि उसकी रोशनी अपने सराउंडिंग को मुनव्वर किए हुए, पूरे माहौल को रोशन किए हुए। यह रोशनी उसकी खुद उसकी जात तक महदूद नहीं है, बल्कि ये रोशनी दूर तक मुमतद और मुस्तरसिल है, दूर तक फैली हुई है। ये रोशनी का दूर तक फैलना ये तवासी बिल हक है। और उस बल्ब के ऊपर देखिए कि बहुत सारे हशरातुल अर्ज, कीड़े मकोड़े, पानी की बूंदें, इसी गर्द गुबार, ये उस बल्ब के ऊपर मुसल्लत होते रहते हैं, अपनी लपेट में लेने की कोशिश करते हैं, लेकिन इन तमाम चीजों को झेलते हुए वो रोशनी फैलाता रहता है। ये तवासिल सब्र है, समझ में। और अजीब बात तो ये है कि ये चारों बातें उसमें मौजूद है और एक दूसरे से मरबूत है। बिजली ना हो तो बल्ब रोशन हो ही नहीं सकता, बिजली मौजूद हो मगर बल्ब भी खराब हो तो रोशनी नहीं आ सकती। आप गौर करेंगे तो ये चारों चीजें इस बल्ब में मौजूद हैं और बाहम मरबूत हैं। एक बार फिर से ध्यान नशीन कर ले, बिजली ईमान, बल्ब इंसान, बल्ब के अंदर रोशनी अमल सवाले, और ये रोशनी दूर तक फैल रही है, ये तवासी बिल हक है, और
کے اوپر آنے والے گرد و غبار اور حشرات الارض کی یورش اور یلغار اس کے اوپر آنے کے باوجود صبر کرنا اور روشنی کو پھیلاتے رہنا, یہ تواصل صبر. تو تذکر کی حد تک میں نے اس سورہ کریمہ کی تفسیر آپ کے سامنے رکھی. اب آئیے تدبر کے پہلو سے اس سورہ کریمہ کو دیکھتے ہیں. اس اعتبار سے بہت ہی علمی ہے, اگر آپ سانس روک کر سننا چاہیں اور دماغ کی ساری کھڑکیاں کھول لیں اور پوری توجہ کنسنٹریشن کے ساتھ سنیں تو شاید سمجھ میں آئے. تو بات یہاں سے ہم شروع کرتے ہیں کہ اس سورہ کریمہ کا نام سورۃ العصر ہے, اور عند الجمہور یہ سورہ کریمہ مکی مکہ میں نازل ہوئی. اس سورہ کریمہ کا نام سورۃ العصر عند الجمہور, جمہور کے نزدیک یہ سورہ مکی ہے یعنی مکہ میں نازل ہوئی. دو باتیں. تیسری بات, یہ سورہ کریمہ صرف تین آیات پر مشتمل ہے, صرف تین آیتیں. اور چوتھی بات, ان تین آیتوں میں کوئی لفظ ایسا نہیں ہے جو مشکل ہو. الفاظ بھی اگر یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ سورت سہل ممتنع کی قبیل سے. عام طور پر اس سورہ کریمہ کے تمام الفاظ ہم اردو میں اپنی زبان میں استعمال کرتے ہیں. پانچویں چیز, تین آیتوں میں چند جچے تلے الفاظ میں دیکھا جائے تو حقائق معارف مطالب عالیہ اور معنی دقیقہ کا ایک بہرے بیکرا کھاتے مار رہا ہے. یوں کہہ سکتے ہیں کہ معنی مطالب حقائق اور معارف کا ایک پورا جہاں اس سورہ کریمہ میں آباد ہے. اب ہم ان حقائق کی پرتیں کھولنے کی کوشش کر رہے ہیں. پہلے ایک لفظ ہے واؤ. عربی میں قسم کے لیے تین حروف استعمال کیے جاتے ہیں, واؤ با تا. واؤ قسم کے لیے استعمال ہوتا ہے تو یہی ہے. والعصر, اور مزید واضح کرنا ہو تو والتین والزیتون, انجیر کی قسم, زیتون کی قسم, تور سینا کی قسم, والضحا واللیل اذا سجى والشمس وضحا والسماء والطارق والسماء ذاتها والعاديات ضبحا. یہ سب واو جو ہے قسم کے معنی. تو واو عربی زبان میں قسم کے لیے آتا ہے. دوسرا حروف عربی کا کون سا ہے جو قسم کے لیے آتا ہے؟ بے. عرب بولتا ہے باللہ لا فعلن کرا, اللہ کی قسم میں ایسا ضرور کروں گا, باللہ لا فعلن کرا. دیکھیے بے یہاں قسم کے لیے. اور تیسرا ہے تا. سورہ انبیاء میں اللہ تبارک و تعالی نے ایک آیت کریمہ کے اندر اس حرف کو استعمال فرمایا, تاللہ لا تذرن اصنامکم, اللہ کی قسم میں تمہارے بتوں کی کھٹیا کھڑی کر دینے کی تدبیر میں مصروف ہوں. تاللہ لا تذرن اصنامکم, اللہ کی قسم. تو گویا عربی میں تین حروف ہیں جو قسم کا معنی دیتے ہیں, واو جو یہاں پر عصر میں, بے باللہ لا فعلن کرا, تو سورہ انبیاء میں تاللہ لا تذرن اصنامکم. اچھا لفظ قسم یہ قرآن میں ہے؟ قسم جی ہے. سورہ واقعہ میں اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, وَإِنَّهُ لَقَسَمٌ لَوْ تَعْلَمُونَ عَظِيمٌ, اگر تمہیں علم ہوتا تو تم جانتے کہ یہ انتہائی عظیم الشان قسم ہے. وَإِنَّهُ لَقَسَمٌ لَوْ تَعْلَمُونَ عَظِيمٌ, گویا کہ لفظ قسم بھی قرآن حکیم میں موجود ہے. اب آئیے قسم کا معنی سمجھ لیتے ہیں. قسم کہتے کس کو؟ تقریباً
kriya se shuru ho rahi hai. Qasam ka maana samajh lete. What is the meaning of qasam? What is the meaning of oath? Swear. Kya matlab hota hai qasam ka? Aaiye Quran Hakim se puch lete. Allah farmata hai, ahum yaksimuna rahmat rabbik. Kya ye log Allah ki rahmat ko baant rahe hai? یہاں قسم کا مطلب ہے تقسیم کرنا, اور علماء بیٹھے ہوئے ہیں ان کو معلوم ہے کہ تقسیم کو تقطیع لازم ہے. نہیں سمجھنا ہے, تقسیم کو تقطیع لازم ہے. مثال دیتا ہوں, ایک گلاب جامن میرے ہاتھ میں ہے اور اس گلاب جامن کو مجھے تین لڑکوں نے تقسیم کرنا ہے. کیسے کریں گے؟ تقطیع کریں گے, کاٹیں گے اس کو. تقطیع مینس ٹو کٹ, کاٹنا. ایک گلاب جامن کو تقسیم کرنا ہے تین لڑکوں میں, تو گلاب جامن کی تقطیع کے بغیر, کاٹے بغیر تین لڑکوں میں تقسیم کیسے کر سکتے ہیں؟ گویا تقسیم کو تقطیع لازم ہے. تقسیم کوئی چیز اس وقت تک نہیں ہو سکتی اگر وہ مرکب ہے جب تک اس کو قطع نہ کیا جائے, کاٹا نہ جائے. گویا قسم کی حقیقت میں کاٹنا داخل ہے, اور قسم آدمی اس وقت کھاتا ہے جب سامنے والے کو اس کی بات میں شبہ ہوتا ہے, اور قسم کھاتا ہے تو سامنے والے کا شک کٹ جاتا ہے. شک کو کاٹنے کے لیے قسم کا لفظ استعمال ہے. مخاطب کے شبہے کو, ریت کی تنابوں کو, شکوک و شبہات کی رسیوں کو قسم کاٹ دیتی ہے. گویا کی لفظ قسم کے اندر کاٹنے کا مفہوم شامل ہے, اور تقسیم کو تقطیع لازم ہے, جسے میں نے منطقی انداز میں آپ کے سامنے پیش کیا. مثال لے لیں, اللہ تعالی نے حضرت آدم سے فرمایا, بہت پیاری مثال ہے, ساتروں کا سنو, ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما أوري عنهما من سوآتهما قال ألم أنهكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا مر وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين فدلاهما بغرور. کیا ہوا؟ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم اور حوا کو بنانے کے بعد آدم سے کہا, اے آدم تم اور تمہاری بیوی جنت میں سکونت اختیار کرو. یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ, اے آدم تم اور تمہاری بیوی جنت میں سکونت اختیار کر لو. اور دیکھو, فکلا من حیث شئتما, جنت میں جہاں چاہو جاؤ, جو چیزیں چاہو بلا روک ٹوک رغدن کھاؤ, کوئی روک ٹوک نہیں. لیکن یاد رکھو, ولا تقربا هذه الشجرة, یہ جو درخت ہے اس درخت کے قریب مت جانا, ورنہ جنت سے نکال دیے جاؤ گے, ظالم ہو جاؤ گے. فتکون میں پانی, اور ایک جگہ فلا یخرجنکما من الجنۃ فتشقی, کہیں ایسا نہ ہو کہ جنت سے نکال دیے جاؤ. تو اگر ایسا کرو گے تو جنت سے نکال دیے جاؤ گے. اب وہ ہر جگہ جا رہے ہیں, کھا رہے ہیں, پی رہے ہیں, لیکن اس درخت کے پاس نہیں جا رہے ہیں. اس لیے کہ اللہ نے کہا, فرما دیا تھا, وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة, اللہ تبارک و تعالی نے منع کر دیا تھا اس درخت کے قریب مت جانا. اب شیطان آتا ہے, فوسوس لهما الشیطان ليبدي لهما, کہا خوب کھا رہے ہو تم, کھا رہے تو گھوم رہے ہو جنت میں. اچھا وہ کیا ہے؟ ارے بولے اس کی طرف اشارہ مت کرو. وہ ایسا درخت ہے کہ اگر ہم نے اس درخت کا پھل کھا لیا تو جنت سے نکال دیے جائیں گے, ظالم ہو جائیں گے. یہ ہمارے رب نے کہا ہے. تم جمعہ جمعہ آٹھ دن کے, تم کو کیا معلوم؟ میں تو تم سے پہلے کہا ہوں, تمہارے سامنے تو جنت بنی نہیں. میں تم سے پہلے کہا ہوں, میرے سامنے تو تمہارا پتلا جنت کا بنا ہے, تم کو کیا معلوم؟ ارے میں تمہیں بتاتا ہوں کہ اس طرح
का तुम्हें डाल दिया जाएगा। ये उल्टी पट्टी बना रहा है कि खाओगे तो फरिश्ते बन जाओगे और जन्नत से निकाले नहीं जाओगे। इस बात और नफी हाँ या ना, और एक मामूली मंतिक के तालिबे इल्म को मालूम है कि इस बात और नफी के दोनों पलड़े बराबर हो जाए, दैट इज कॉल्ड शक। हाँ या ना, करूं या ना करूं, इस बात और नफी के पलड़े अगर एक मुहाजात में आ जाए, कोई राजे ना हो, इस बात और नफी के पलड़े मुसादी हो जाए, इसी को शक कहते हैं। करूं ना करूं, करूं ना करूं, ये शक हो गया। अब देखा ये अल्लाह ने कहा था कि इस दर्द के करीब मत जाना, नहीं तो निकाल दिया जाओगे। मैंने कहा कि अगर तुम इस दर्द का फल खा लोगे तो हमेशा जन्नत में रहोगे। इस बात और नफी का पलड़ा यहां बराबर हो गया है। अब लोहा गर्म है, हथौड़ा मार दो। वकासमहुमा इन्नी लकुम लमिनन नासीन, कहा कि मैं कसम खाता हूं तुम्हें तुम्हारा करता हूं। देखो कसम खाया तो दल्लाहुमा बे गुरु, दोनों को शीशे में उतार लिया, कसम ने उनके शक को काट दिया। कसम ने उनके शक को काट दिया। इसी वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने उन दोनों के अंदर जब शक पैदा हुआ, इस बात और नफी के दोनों पलड़े बराबर हो गए, करूं या ना करूं, खाऊं या ना खाऊं, वकासमहुमा इन्नी लकुमा लमिनन नासीन, मैं तुम्हारा खैर खाऊं इस पर मैं कसम खाता हूं। वकासमहुमा, कसम खाना था कि दोनों शीशे में उतर गए। देखिए उनके इस रैब को, उनके शक को इबलीस की कसम ने काट दिया। पता ये चला कि कसम की हकीकत में काटनी बाकी, इसलिए कि ये शक की रस्सी को काट देने वाली चीज है। इसी वजह से इसको कसम कहा जाता है। कसम की हकीकत में क्या दाखिल है? तकदीर काटना, टू कट। यहां एक नुक्ता समझ ले, पैगाम है कि अल्लाह की हराम करदा एक चीज को, अल्लाह की मना करदा चीज को एक चीज है, अल्लाह की एक हराम करदा शय खाता हूं, कसम खाऊंगा, कसम खाना था कि दोनों शीशे में उतर गए। देखिए उनके इस रैब को, उनके शक को इबलीस की कसम ने काट दिया। पता ये चला कि कसम की हकीकत में काटनी बाकी, इसलिए कि ये शक की रस्सी को काट देने वाली चीज है। इसी वजह से इसको कसम कहा जाता है। कसम की हकीकत में क्या दाखिल है? तकदीर काटना, टू कट। यहां एक नुक्ता समझ ले, पैगाम है कि अल्लाह की हराम करदा एक चीज को, अल्लाह की मना करदा चीज को एक चीज है, अल्लाह की एक हराम करदा शय अल्लाह की एक मना करदा, मना की हुई चीज को इस्तेमाल करने की वजह से हमारे मां बाप जन्नत से निकाल दिए गए, तो हम किस ख्वाबो ख्याल में है कि जिंदगी भर वो काम करते रहे जिससे अल्लाह ने हमको मना किया है। जो चीजें अल्लाह ने हमारे लिए हराम करार दे दी है, उन हराम चीजों को इस्तेमाल करते रहे और ममनू चीज के करीब जाते रहे। अगर एक ममनू शय के करीब जाने की वजह से, एक हराम करदा शय को इस्तेमाल करने की वजह से हमारे मां बाप जन्नत से निकाल दिए गए, तो सर से पैर तक जो लोग अल्लाह की मनहियत के अंदर डूबे हुए हैं, मुहर्रमात में डूबे हुए हैं, हराम करदा शय को इस्तेमाल कर रहे हैं, वो किस सामने है जो उन्हें जन्नत में दाखिल किया जाएगा? सिर्फ एक गलती की वजह से। तो शायर ने बहुत अच्छा कहा, تصل الذنوب الى الذنوب وترتجي ترك الجنان بها وفوز العابد ونسيت ان الله اخرج ادم منها الى الدنيا بذنب واحد। تم گناہوں پر گناہ کیے چلے جاتے ہو اور امید یہ رکھتے ہو کہ تمہیں جنت مل جائے گی, ونسيت یہ بات بھول گئے, ان الله اخرج ادم منها الى الدنيا بذنب واحد, اللہ نے ایک چیز سے روکا تھا, ایک درخت کا پھل کھانے سے منع کیا تھا,
چیز کا کھانا حرام کیا تھا، ہمارے ماں باپ نے اس درخت کا پھل کھا لیا، ایک منع کردہ چیز کو استعمال کرنے کی وجہ سے اگر انہیں جنت سے نکال دیا گیا تو لوگ جو اللہ کی ممنوعات میں، محرمات میں، منہیات میں سر سے پیر تک ڈوبے ہوئے ہیں، وہ کس خواب و خیال میں ہے کہ انہیں جنت ایسے مل جائے گی؟ دے گا نہیں، بھول گئے تم. ونسیت ان اللہ اخرج آدم منہا الى الدنیا بذنب واحد، کہ آدم کو، حوا کو اللہ تعالی نے ایک غلطی کی وجہ سے جنت سے نکال کر کے دنیا میں پھینک دیا. ایک پیغام ہے، بہت خوبصورت پیغام ہے کہ ہمیں اللہ کے محرمات کے تعلق سے کتنا اسٹرکٹ ہونا ہے، کتنا کیئرفل رہنا ہے. قسم، قسم آدمی کیوں کھاتا ہے؟ اس کی دو وجوہات ہیں، ایک تو وہ آدمی معتبر نہیں ہوتا، اس وجہ سے قسم کھاتا ہے. وہ آدمی معتبر نہیں ہوتا، بھائی میں ایسا کروں گا، وہ کیا کرے گا سب جانتے ہیں تجھ کو. تو ایک تو وہ آدمی معتبر نہیں ہوتا، اپنے کو معتبر بنانے کے لیے وہ آدمی قسم کھاتا ہے، اور ایک معتبر تو ہوتا ہے مگر بات اتنی عجیب ہوتی ہے کہ مخاطب اس پر یقین کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا، تو آدمی کو قسم کھانی پڑتی ہے کہ میں جو بات میں کہہ رہا ہوں، قسم کھاتا ہوں کہ یہ بات ایسی ہی ہے. تو قسم آدمی دو وجوہات سے کھاتا ہے، ایک تو غیر معتبر ہوتا ہے، معتبر نہیں ہوتا تو اپنے کو معتبر بتانے کے لیے وہ قسم کھاتا ہے، اور دوسری وجہ قسم کھانے کی یہ ہے کہ وہ خود تو معتبر ہوتا ہے مگر بات جو کہی جا رہی ہے، جو بات کہہ رہا ہے، مخاطب اس کے اوپر یقین کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا، لہذا یہ قسم کھا کر کے یہ یقین دلانا چاہتا ہے کہ یہ جو بات میں پیش کر رہا ہوں بات بالکل صحیح. اس وجہ سے آدمی قسم کھاتا ہے. اچھا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے پورے قرآن میں اپنی ذات کی قسم کتنی مرتبہ کھائی ہے؟ 10 مرتبہ. اچھا، 10 مرتبہ. یاد رکھو، ایک ایک چیز نوٹ کرے، ایسی نوٹ کرو گے تو کتاب بن جائے گی. تو اللہ تعالیٰ نے پورے قرآن حکیم میں اپنی ذات کی قسم 10 مرتبہ کھائی ہے، بقیہ تمام مخلوقات کی اس نے قسم کھائی ہے، جن جن مخلوقات کی قسم کو اس نے مناسب سمجھا. اب آپ سوال کر سکتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی مخلوقات کی قسم کیوں کھائی؟ کیا وہ اس کے نزدیک عظیم الشان ہے؟ نہ. دو وجوہات سے کھائی ہے، ایک تو یہ کہ میں اپنی ان مخلوقات کی قسم کھاتا ہوں، یہ تمہارے نزدیک عظیم الشان ہے، میرے نزدیک نہیں. دوسرے یہ، جن چیزوں کی میں قسم کھا رہا ہوں در حقیقت یہ دلیل اور شاہد کے طور پر میں رکھ رہا ہوں کہ یہ چیزیں دلیل ہیں میری اس بات پر، یہ گواہ ہے میری اس بات پر، یہ بینہ ہے میری اس بات پر، یہ شاہد ہے میری اس بات پر، یہ گواہ ہے میری اس بات پر. اللہ اس وجہ سے قسم نہیں کھاتا مخلوقات کی کہ وہ بہت عظیم ہے اس کے نزدیک، نہ، وہ تمہارے نزدیک عظیم ہے، اللہ کے نزدیک نہیں. اور دوسری وجہ، ان مخلوقات کی قسم اس وجہ سے کھاتا ہے کہ ان مخلوقات سے ہمارا تعلق ہوتا ہے، انہی کو دلیل بناتا ہے اپنی بات پر کہ دیکھو یہ تو تمہارے سامنے ہی موجود ہے، دلیل کے طور پر، گواہ کے طور پر، شاہد کے طور پر، جو بات میں کہہ رہا ہوں اس کی گواہی تو یہ چیز دے رہی ہے. تو اللہ اپنی ذات کی بھی قسم کھا سکتا ہے اور اپنی مخلوقات کی بھی قسم کھا سکتا ہے، لیکن الٹا نہیں ہو سکتا. بندہ اللہ کے علاوہ کسی کی قسم نہیں کھا سکتا. دلیل، دلیل یہ حدیث پاک، وعن سعد بن عبیدہ ان ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سمع رجلا یقول لا بالکعبۃ، فقال ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما لا يحلف بغیر اللہ، فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من حلف بغير الله فقد كفر وشرك، رواه الترمذي في كتاب الأيمان والنذور. حضرت امام الترمذی، ترمذی شریف کے اندر اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الأيمان والنذور کے اندر لائے، راوی حضرت سعد بن عبیدہ ہے. حضرت سعد بن عبیدہ فرماتے کہ میں نے متبع سنت، بہت بڑے متبع سنت صحابی حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو سنا کہ ایک آدمی کو انہوں نے دیکھا کہ قسم کھا رہا ہے، لا بل کعبہ، نہیں کعبہ کی قسم، کعبہ کی قسم کھا رہا ہے، اللہ کے گھر کی قسم کھا رہا ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر نے فرمایا اس آدمی کو غیر اللہ کی قسم
نہیں کھانی چاہیے. ایک نقطہ مدود رکھا جائے, کعبہ ہمارے نزدیک کتنا محترم ہے. اللہ تعالی نے اس کو حرم بنایا, آمین بنایا, اپنا گھر کہا, لیکن اس کے باوجود کعبہ مخلوق ہے اتنی مبارک جس کے اندر ایک وقت کی نماز ایک لاکھ نمازوں کے برابر ہے. اللہ تو اس گھر کی قسم کھانا چاہتے ہیں, حرام ہے. لا کعبہ اسم, ہاں یہ کہہ سکتے کعبہ کے رب کی قسم, کعبہ کی قسم نہیں, اس لیے کہ وہ رب کعبہ کا گھر ہے. رب کعبہ کی قسم کھائی جا سکتی ہے, کعبہ کی قسم کھانا حرام ہے, اس لیے کہ کعبہ مخلوق. حضرت عبداللہ ابن نے فرمایا اس آدمی کو غیر اللہ کی قسم نہیں کھائی تھی, حالانکہ اس نے بہت عظیم شان چیز کی قسم کھائی تھی. کعبہ جو ہمارا قبلہ ہے, جس کی طرف ہم پانچ وقت منہ کر کے نماز پڑھتے ہیں جماعت کے ساتھ, وہ قبلہ جس کے اندر ایک وقت نماز نمازوں کے برابر, اس کی قسم کھانا جائز ہے. یہاں ماں کی قسم, باپ کی قسم, ماں قسم, ہلو اور بات تین مار رہا ہے, ماں کی قسم کھا کر, ماں قسم, باپ کی قسم, تیرے سر کی قسم, تیرے سر کی قسم. اور اگر سر گل جاؤ تو قسم کھانے کی ضرورت, تیرے سر کی قسم, پوری کھیتی بن جائے تیرے سر کی قسم, ماں قسم, تیرے باپ کی قسم. ارے جب کعبہ کی قسم کھانا جائز نہیں ہے تو پھر اللہ کے علاوہ کسی اور کی قسم کھانا کیسے جائز ہو سکتا ہے؟ ایک سوال, قرآن کی قسم کھا سکتے ہیں؟ جی ہاں, آپ کہہ سکتے ہیں قرآن مجید کی قسم, کلام اللہ کی قسم, لیکن قرآن رکھا ہوا ہو اس کے اوپر ہاتھ رکھ کر قسم نہیں کھا سکتے, جائز نہیں. اس لیے کہ اس قرآن میں جس پر آپ ہاتھ رکھ رہے ہیں اس کے اندر جلدیں ہیں, مخلوق ہے, کاغذ ہے, مخلوق ہے. تو قرآن پر ہاتھ رکھ کے قسم کھانے کی وجہ سے علماء نے کہا ہے کہ ہاتھ رکھ کر قرآن حکیم پر قسم کھانا جائز نہیں ہے, اس لیے کہ جلد مخلوق ہے, کاغذ مخلوق ہے, اور تصور قسم میں یہ ساری چیزیں جو مخلوق ادا کر ہو جاتی ہے. لہذا ہاتھ رکھ کر کے قرآن قسم, قرآن عظیم پر قسم کھانا جائز نہیں ہے, اس لیے کہ جلدے اور کاغذ جو مخلوق ہے وہ بھی تصور قسم میں داخل ہو جاتی ہے. ہاتھ رکھ کر قرآن پر قسم کھانے کی وجہ سے عورت مانس بنایا جائز کا ہے. اس لیے کہ علامہ ابن تیمیہ علیہ رحمہ نے فرمایا حضرت امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کو اسی مسئلے پر اتنے کوڑے مارے گئے ہیں امام اہل سنت کو کہ اگر وہ کوڑے ہاتھی کو مار دیا جائے تو ہاتھی چنگار کر کے بھاگتا. وہ یہ کہتے تھے القرآن کلام اللہ غیر مخلوق, قرآن جو اللہ کی بات ہے جو اللہ کا کلام ہے وہ غیر مخلوق ہے. ظاہر ہے کہ قرآن جو کلام اللہ ہے وہ غیر مخلوق ہے, اور یہ قرآن جس کے اوپر ہم ہاتھ رکھ رہے ہیں ٹھیک ہے اس کے اندر اللہ کا کلام ہے, مگر جلد بھی تو ہے, کاغذ بھی تو ہے, لہذا کاغذ بھی اور ماں بہن دفتر جو دفتیاں ہیں جو جلدیں ہیں وہ بھی تصور قسم میں داخل ہو جاتی ہیں. لہذا ہاتھ رکھ کر قرآن حکیم پر قسم کھانا علماء نے اس کو ناجائز قرار دیا ہے, صحیح نہیں ہے, اس لیے کہ وہ بھی غیر اللہ ہے. دفتیاں جلدیں غیر مخلوق, مخلوق ہیں تو اور غیر اللہ کی قسم کھانا ناجائز. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس آدمی کو کعبہ کی قسم کھاتے ہوئے دیکھا تو فرمایا لا الہ الا اللہ, اس آدمی کو غیر اللہ کی قسم نہیں کھانی چاہیے. جو فینی سمیت ایک نقطہ یہ ملا کہ کوئی مسئلہ بیان کرو, کوئی حکم لگاؤ اور شریعت کی کوئی بات بولو تو نبی کی بات پہلے پیش کرو. کہا گیا لا الہ الا اللہ, اس آدمی نے کہا کہ کعبہ کی قسم, اس کو کعبہ کی قسم نہیں کھانی چاہیے, اس لیے کہ کعبہ مخلوق ہے, اس کو غیر اللہ کی قسم نہیں کھانی چاہیے. تو میں نہیں کہہ رہا ہوں, صحابی کہہ رہی ہے, میں نہیں کہہ رہا ہوں, بلکہ فینی سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول, میں نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ فرماتے سنا ہے کہ من حلف بغیر اللہ فقد کفر و شرک, جس آدمی نے غیر اللہ کی قسم کھائی تحقیق کہ اس نے کفر کیا یا شرک کیا. دیکھو صحابی حوالہ دے رہے ہیں کس کا, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا. اس کا مطلب یہ ہوا جو بات بھی بیان کی جائے شریعت کے نام پر, جو حکم پیش کیا جائے, جو مسئلہ بتایا جائے اس پر دلیل
دلیل پھر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنت کی ہو. یہ بھی نقطہ ملا ہے. یہ تو بات رہی قسم کی. قسم کے اوپر نابغہ زبیانی عربی کا ایک شاعر ہے, جی چاہتا ہے وہ شعر آپ کے سامنے پیش کروں. وہ ایک سانپ کا قول نقل کر رہا ہے. فقال یمین اللہ افعل انی رأیتک مسحورا یمینک فاجرا. وہ بولتا ہے سانپ بولتا ہے فقالت اے فقالت الحیا فقالت یمین اللہ افعل انی رأیتک مسحورا یمینک فاجرا. سانپ بولتا ہے اللہ کی قسم میں ایسا نہیں کروں گا, ایسا نہیں کرنے کا, اس لیے کہ میں دیکھتا ہوں کہ ایسا لگتا ہے جیسے تیرے اوپر جادو کیا ہوا ہے, پاگل پاگل دکھائی دیتا ہے. اور یمینوں کا فاجرہ تیری قسم غلط ہے, تیری قسم غلط ہے, تیری قسم سے قسم غلط نہیں کہ یمینوں کا فاجرہ فاجرہ میں غلط نہ کہتا سن لیا نہیں. جو قسم کے بارے میں کہا بیدی کا ایک شعر یاد آیا قسم غلط کے اوپر, بہت پیارے شعر پیش کر دیتا ہوں. کہتا ہے نرسید محضر زندگی و ثبوت محکمہ یقین. نرسید دنیا کا سب سے مشکل شاعر ہے. نرسید ترجمہ مشکل ہے, چاہے کہ آدمی اس کے لفظوں کی گہرائی ہو جائے. نرسید محضر زندگی و ثبوت محکمہ یقین کہ گواہ دعوے باطل تو ترو تو قسم غلط. قسم غلط بولتا ہے جیسے دعوے کو سبیانی نہیں کہا یمین کا فاجر. کیا بولتا ہے زندگی کا مقدمہ یقین کی عدالت میں ثابت نہیں ہو سکا, اس لیے کتابہ بے بنیاد, گواہ جھوٹا اور قسم غلط تھی. فقالت یمین اللہ افعل انی رأیتک مسحورا یمینک فاجرا. تیری قسم غلط تھی. اور بے دل نے کہا کہ نرسید محضر زندگی و ثبوت محکمہ یقین کہ گواہ دعوے باطل تو دروغ بود و قسم غلط. تیری قسم غلط. تو ابھی ہم قسم تک پہنچے ہیں, قسم کا مفہوم ہم نے ابھی متعین کر دیا. خلاصہ کیا نکلا کہ قسم کے اندر لفظ قسم کی حقیقت میں کاٹنا داخل ہے. قسم کس وجہ سے کھائی جاتی ہے, تاکہ مخاطب اگر شبہ میں مبتلا ہے تو اس کا شبہ کٹ جائے. مخاطب کو اگر پیش کی گئی بات میں شک ہے تو قسم کی وجہ سے اس کا شک کٹ جائے. قسم کی حقیقت میں قطع قطع داخل ہے. سمجھا گیا؟ قسم means to cut, cut. اب آگے بڑھیں. جو واو کی بحث تھی واو کی, والعصر زمانے کی قسم. اے زمانے کی قسم. دیکھو عربی میں دہر کا مطلب ہوتا ہے زمانہ اور عصر میں بھی زمانہ ہوتا ہے. دونوں میں فرق کیا ہے؟ دونوں میں فرق کیا, فرق بتاؤ. اور عجیب بات یہ ہے کہ جس طرح اس سورہ کریمہ کا نام سورۃ العصر ہے, عصر نام ہے اس کا, ایسے ہی 29ویں پارے کے اندر ایک سورت ہے اس کا نام دہر ہے. اس کا مطلب بھی زمانہ ہوتا ہے اور اس کا مطلب بھی زمانہ ہوتا ہے. تو مل فرق بین ہذین لفظین, ان دونوں لفظوں کے درمیان کیا فرق ہے؟ اب دہر کا اور عصر کا مطلب سمجھ لے اور آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے یہاں عصر کیوں کہا. آپ کی تحویل کے لیے, تخویف کے لیے, ڈرانے کے لیے کہ آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں, اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں عصر استعمال فرمایا ہے. اب ہم عصر پر بحث کرنا چاہ رہے ہیں. پہلے ان دونوں لفظوں کے درمیان فرق بتا دیں. دہر کا مطلب ہوتا ہے من اول دنیا الى آخرہا, جب سے دنیا بنی ہے جب تک دنیا رہے گی. اول دنیا سے آخر دنیا تک کے بیچ کا جو دورانیہ ہے, جو استرسال ہے, یہ استرسال, یہ دورانیہ, that is called دہر. من اول دنیا الى آخرہا, دنیا جب سے بنی اور جب تک رہے گی ختم تک, یہ پورا کا پورا دورانیہ دہر کہلاتا ہے. اچھا عصر کس کو بولتے؟ اسی دورانیے کا, اسی دہر کے ایک جز کو. بے جز ہی تالا قصورا, چاہے لمبا ہو یا چھوٹا ہو, اسی بڑے دورانیے کے ٹکڑے کا نام عصر ہے. جیسے ہم کہیں عصر النبوی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ, عصر الخلفائے راشدین, خلفائے راشدین کا زمانہ, عصر بنی معاویہ کا, بنی معاویہ کا زمانہ, عصر بنی عباس, بنو عباس کا زمانہ. اب دیکھ رہے ہیں, دہر نہیں کہہ سکتے, عصر کہہ سکتے. اور ایسے ہی آپ کہیں گے عصر الانسان,
انسان کا زمانہ. اب انسان کا زمانہ بولے تو انسان کا زمانہ کیسے؟ حیات ہو من ولادت ہی الى وفات ہی, جب سے پیدا ہوا موت تک کے, پیدائش سے لے کر موت تک کے درمیان کا جو فاصلہ ہے, جو استرسال ہے, جو دورانیہ ہے, اس دورانیہ کا مسئلہ ہے. اور اس کا دوسرا نام عمر ہے. عصر اور عمر ایک ہی چیز کا نام ہے. عصر الانسانی ہے, عمر الانسانی. انسان کا عصر کیا ہے؟ ارے بھائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ, خلفائے راشدین کا عصر, بنی معاویہ کا عصر, اسی طریقے سے بنو عباس کا عصر. تو انسان کا بھی عصر ہے. عصر کیسے؟ حیات من ولادتہ الى وفاتہ. انسان پیدا ہوا, پیدائش سے لے کر موت تک کا جو استرسال ہے, جو دورانیہ ہے, جو امتداد ہے, امتداد زمان جو ہے, اسی امتداد زمان, اسی استرسال زمانی, اسی گیپ اور دورانیہ کا نام عصر. اور عجیب بات تو یہ ہے کہ اس کی حقیقت میں دو باتیں داخل ہیں, تیزی اور نچوڑ. اسی وجہ سے لائے گا. چلیے اس لفظ کا تعین ہم قرآن حکیم کی ایک آیت سے کرتے ہیں. حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ دو نوجوان جیل میں پہنچے, دو نوجوان جیل میں پہنچے. یہ جو حضرت یوسف تھے تو بے گناہ جیل میں گئے تھے. آج بہت سارے لوگوں کو بے گناہ جیل میں ٹھوک دیا ہے. یہ بھی بیچارے بے قصور, معصوم, بے گناہ, ان کو بے قصور ہونے کے باوجود جیل میں پھوس دیا گیا. القیہ وراسی, بھیج دیا گیا ان کو جیل میں. ان کے ساتھ دو نوجوان بھی جیل میں آئے. دیکھو غور سے سنو, ودخل معه السجن فتيان, دو نوجوان بھی, دو چھوکرے, یہ جیل میں آئے اور کہا بہت اچھے آدمی آپ پہلے سے جیل میں ہیں اور بڑی اچھی جمے گی ہماری, آپ ہمیں بہت اچھے آدمی دکھائی دیتے. انا نراک من المحسنین. اب رہنے لگے. دونوں نے ایک دفعہ خواب دیکھا, خواب لے کر کے حضرت یوسف کے پاس آئے. ایک بولتا ہے قال احدهما انی ارانی اعصر خمرا, اعصر عین صادرے. ایک بولتا ہے کہ حضرت میں نے خواب دیکھا. کہا کیا؟ کہا کہ میں انگور نچوڑ کر کے شراب بنا رہا ہوں. میں شراب نچوڑ رہا ہوں. آسارا یا سرمانے نچوڑنا, پتا یہ چلا کہ عصر کی حقیقت میں نچوڑنا داخل ہے. اور اللہ نے یہ لفظ استعمال اس وجہ سے کیا, زمانے کے لیے سائنس اتنی ترقی کر چکی ہے, لیمو کو نچوڑ دیا جائے کوئی مشین دوبارہ رس کو نیبو میں لیمو کے اندر دوبارہ نہیں بھر سکتی. گنے کا رس ہے, گنے کو نچوڑ کر کے اس کا رس نکال کے باہر کر دیا جائے. سائنس دانوں نے ابھی کوئی ایسی مشین نہیں بنائی ہے کہ گنے کے نچوڑے ہوئے رس کو دوبارہ گنے میں ڈال سکے. ایسے ہی بتایا گیا, ارے تمہاری زندگی اسی طرح نچوڑ رہی ہے, نچوڑی جا رہی ہے. ایک ایک لمحہ جو تمہاری زندگی سے نکل رہا ہے دوبارہ تمہاری زندگی میں اسی طرح نہیں آ سکتا جیسے کہ نچوڑے ہوئے لیمو سے دوبارہ لیمو کا رس ڈال دینا, نچوڑے ہوئے گنے کے اندر دوبارہ گنے کے رس کو ڈال دینا جس طرح ناممکن ہے. ایسے ہی تمہاری حیات سے اگر ایک لمحہ مائنس ہو گیا, نکل گیا, تو اس لمحے کو پوری کائنات دے کر بھی اپنی زندگی میں واپس نہیں آ سکتے. گویا عصر کی حقیقت میں نچوڑنا داخل ہے. اور اسی وجہ سے نماز عصر کو عصر اس وجہ سے کہتے ہیں کہ پورا دن نچوڑ کر کے تھوڑا سا اور رہ گیا ہے. عصر کی بات ٹائم بھی کیا رہتا ہے, یہ عصر کا مفہوم اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی وجہ سے عصر کا عصر کہا ہے. لفظ عصر لا کر کے تخویف کی گئی, ہول پیدا کیا گیا, تخویف کی گئی, ڈرایا گیا. اے انسان تو کتنی غفلت میں ہے, تیری زندگی کا جو لمحہ مائنس ہو گیا, دوبارہ نچڑ گیا, دوبارہ اپنی زندگی میں نہیں ڈال سکتا. جیسے لیمو کا رس نچوڑنے کے بعد رس کو دوبارہ لیمو میں نہیں ڈال سکتے, ایسے ہی جتنے لمحات تیری زندگی سے نچڑ گئے
वो दोबारा तेरी जिंदगी में वापस नहीं आ सकते। कितना अहमक है वो इंसान जिसे फर्दे जुर्म सुनाई गई रात में कि तुम्हें इस जुर्म की वजह से तफा 302 के तनाजुर में कल सुबह फांसी देने का हुक्म अंत मफकूम न रही लेदा तुम्हारे लिए फांसी का हुक्म दे दिया गया है और अनकरीब तुम्हें खशब एदाम के ऊपर फांसी के तख्ते के ऊपर ले जाया जाने वाला अदा खशब एदाम फांसी के तख्ते पर तुमको ले जाया जाने वाला कल सुबह 5:20 पर। अब बोलो जिस आदमी को शाम में ये फर्द जुर्म सुनाई गई और ये बात बता दी गई कि कल सुबह 5:20 पर तुम्हें फांसी दे दी जाएगी, अब ये आदमी क्या करे? तमाम कैदियों को बुला करके केक काटे, डांस करे, नाचे गाए, दुनिया का इससे बड़ा अहमक इंसान कोई नहीं हो सकता। इसलिए कि लम्हा लम्हा जो गुजर रहा है तुम मौत के तख्ते से उतना ही करीब होता जा रहा है। अब तू खुशियां मना रहा है, केक काट रहा है, दर हकीकत शैतान ने एक वसवसा ज़हन में डाल दिया है कि मौत को भूलने का सबसे बेहतरीन तरीका यह है याशियों में मशगूल रहो ताकि मौत याद ना आए, असर याद ना आए। किसी कहने वाले ने सच कहा कि मैंने सूरह असर की तफसीर एक भाई के संग से जाना, एक तरफ बेचने वाले से मैंने जाना। अरे वो बाजार में चिल्ला चिल्ला कर बेच रहा था, बोल रहा था अरे रहमू मैं यसूब रसूमा नहीं, अरे उस आदमी को रहम करो जिसका रसूमा जिसका सरमाया पिघलता है, रहमू मैं यसूब रसूमा नहीं, अरे जिसका सरमाया लम्हा लम्हा पिघल रहा है जल्दी से उसे ले लो और मेरे ऊपर रहम करो, परम बेच रहा था। इसलिए कि जितने लम्हात गुजर रहे हैं बर्फ पिघलती जा रही है और अकलमंद ताजिर वो है जो जल्दी से सरमाया को करंसी में तब्दील कर ले। ये उम्र भी ये असर भी तराकी का सरमाया है, अरे एक एक लम्हे को बेच करके करंसी सीधी करो आखिरत में काम आने के लिए। सेवा पैसे तो नहीं सबके तो नंगे रहे, नंगे लोग क्या देगा, वहां नंगी ना आएगी तेरी चोरी दिया नंगे आएगी क्या छोड़ेगी क्या मैं तो कुछ रहेंगे नहीं सबके सब नंगे हो रही नंगे नंगे होंगे तो यही तब्दील करो ना, सरमाए को बेच करके करेंसी ले लो, सरमाए को जल्दी से बेच करके करेंसी में तब्दील कर लो ताकि वो करेंसी मैदान में शुरू में काम आ सके। और ऊपर लफ्ज असर दिल दहलाने के लिए काफी है, जैसे कहा गया वल असर जमाने की कसम, आदमी हैबत सदा हो जाता है, खौफ सदा हो जाता है। और किसी कहने वाले ने बिल्कुल सही कहा है कि इसे मैंने बर्फ बेचने वाले से समझा, सूरह करीमा के वसम का तो तहर और असर के दरमियान फर्क समझ आया। अच्छा असर का मफहूम समझ में आया कि असर के मफहूम में असर की हकीकत में निचोड़ना दाखिल, निचोड़ना टू स्क्वीज, निचोड़ना दाखिल, एक मफहूम और उसकी हकीकत में दाखिल तेज रवि स्विफ्टनेस और तेजी से जिंदगी के लम्हे गुजर रहे। दलील दलील यह है करीमा अयवत्तु अहदुकुम अन तकून लहु जन्नत मिन अनाब नखील तजरी मिन तहतिहा अलअनहार लहू फीहा मिन कुल्ली थमर फअसाबहु अलकिबर वलहु दुर्रियतुन ज़ुआफा फअसाबहा इहसारुन फीही नारुन फअतरकत। एक आदमी ने बाग लगाया, बुढ़ा हो गया, अब बताओ इस बुढ़ापे के आलम में अगर उसका बाप जल जाए, छोटे छोटे बच्चे हो, दुर्रियतुन ज़ुआफा कमजोर बच्चे हो, छोटे छोटे बच्चे हो और उसका बाप जल जाए तो दोबारा जिंदगी उसे मोहलत देगी कि दोबारा बाप बना सके ताकि उसके बच्चे उस बाप के ऊपर जिंदा रह सके? पता नहीं। तो एक एसार आया, एसार का मतलब बबूला, वल्विन वल्विन, एक बबूला है, एक आंधी आई और थोड़ी देर के अंदर पूरे बाग को उड़ा करके ले गई, खाकस्त कर दिया उसने। तो एसार के अंदर तेजी दाखिल है, जिस तरह असर की हकीकत में निचोड़ना दाखिल है ऐसे ही असर की हकीकत में तेजी दाखिल है। अरे अहमक आदमी, असर की रफ्तार तो एसार जैसी है, असर की
رفتار تیزی سے چلے، گویا کہ عصر کی حقیقت میں نچوڑنا داخل ہے اور عصر کی حقیقت تیزی داخل ہے۔ ارے جلدی سے اس عمر کے لمحے لمحے سے فائدہ اٹھا کر کے گھنسی سیدھی کر لو، نوٹ سیدھی کر لو، ورنہ پچھتانے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اسی کو ہم زمانہ بولتے ہیں، اس کو میں نے قرآن حکیم اور عربی زبان کے اسلوب سے ثابت کیا۔ اور زمانہ ایک ایسی چیز ہے، میں لیکن صلی اللہ علیہ وسلم گالی دینے سمجھا کیا، گالی نہیں دے سکتے، گالی کا میں ہوں دلیل، یہ حدیث پاک۔ وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یبدینی یا یودینی ابن آدم یسب الدہر وانا الدہر بید الامر اقلب اللیل والنہار۔ رواہ البخاری کی کتاب تفسیر القرآن۔ حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب تفسیر القرآن کے اندر لائے، راوی جیسا کہ معلوم ہوا حضرت ابو ہریرہ ہے۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ انسان میرا بندہ مجھے گالی دیتا ہے، مجھے تکلیف پہنچاتا ہے، مجھے تکلیف دیتا ہے، اللہ کہہ رہا مجھے تکلیف دیتا ہے، میرا بندہ ابن آدم یہ تکلیف پہنچاتا ہے، کیسے؟ زمانے کو گالی دیتا ہے، سب الدہر زمانے کو گالی دیتا ہے، جبکہ زمانہ میں ہوں، زمانہ میں ہوں، میری صفت ہے؟ نہیں، میری صفت نہیں، بلکہ بتایا گیا بیت الامر، زمانے یعنی گردش ایام، تقلبات لیل و نہار کی نکیل میرے ہاتھ میں، گردش لیل و نہار کی نکیل میرے ہاتھ میں، بیت الامر گردش ایام کی نکیل میرے ہاتھ میں، تقلبات لیل و نہار کی نکیل میرے ہاتھ میں، بیت اقلب اللیل و نہار، میں جس طرح چاہتا ہوں رات کو اور دن کو پلٹتا رہتا ہوں، میرے ہاتھ میں ہے۔ تو اگر کوئی زمانے کو گالی دے تو سمجھو مجھے گالی دینے والا ہوگا۔ بہت لوگ کہتے ہیں کل جب ہے کچھ بھی ہو سکتا ہے، غلط ہے، یہ زمانے کو برا بھلا کہنا ہوگا۔ فلک ستم ستم شعار ایسا بولتے، ارے ایسا فلک، فلک سے مطلب زمانہ، ایسا آسمان جو گھوم رہا ہے، ارے اس کی عادت ہی ظلم کرنے کی ہے، فلک کے ستم شعار، ہمارے شعرا بیٹھے ہوئے ہیں اصلاح کریں اس عقیدے کی، فلک ارے بھائی ان کی اصلاح کو کرے گا، شریعت بھی ان کی اصلاح کرے گی نا، اب وہ تو نہیں کرے گی جو کچھ شعر و شاعری نہیں آتی بچاروں کو، اصلاح کریں۔ فلک کے ستم شعار، وہ فلک جو گھوم رہا ہے زمانہ گردش میں ہے، اس کی عادت اس کا شعار یہ ظلم کرنا، بتائیے زمانے کو گالی دی گی نہیں شاعر نے، فلک کے ستم موت کا ظالم پنجا، جی موت کا ظالم پنجا زمانے کو گالی دے رہا ہوا، اللہ تعالی نے ملک الموت کو اس کے اوپر مقرر کر رکھا ہے۔ فلک کے ستم شعار، شاعر اصلاح کرے، غلط تصور ہے یہ، موت کا ظالم پنجا غلط ترکیب ہے، اور آگے پڑھ کر کے یہ کہنا کہ اتفاق سے ایسا ہوا، آپ یہ سمجھ لیں اتفاق کوئی چیز نہیں ہے، کوئنسیڈنس کوئی معنی نہیں رکھتی شریعت کے اندر۔ اب کوئی یہ کہ اتفاق سے ایسا ہو گیا، غلط جملہ ہے، اصلاح کرے اپنی اپنی زبان کی، حسن اتفاق سے ایسا ہوا، غلط جملہ ہے یہ، سوء اتفاق سے ایسا ہوا، حرام ہے ایسا جملہ کہنا، کیوں بھائی؟ اس لیے کہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ اتفاق سے ہو رہا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکیمانہ منصوبہ بندی اس کے پیچھے ہے، اتفاق کس چڑیا کا نام ہے، کس چڑیا کا نام ہے، واٹ از دا میننگ آف کوئنسیڈنس، جی اتفاق کیا چیز ہے، اتفاق کا مطلب کوئنسیڈنس، اس کا مطلب یہ اتفاق سے ہو رہا ہے، ارے جو کچھ ہو رہا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکیمانہ پالیسی، اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکیمانہ منصوبہ بندی اس کے پاس ہے، یہ کائنات بغیر مدبر کے نہیں ہے، بغیر متصرف کے نہیں ہے، تو جب مانتے ہیں کہ مدبر الامر وہ تمام امر کی تدبیر کرتا ہے تو کوئی چیز اتفاق سے کیسے ہو سکتی ہے، اور سوء اتفاق جے مانا درد، حسن اتفاق جے مانا درد، اتفاق سے ایسا ہوا جے مانا درد، نصار اور شعراء عقیدے کی اصلاح کریں۔ اگر اس طریقے کے جملے استعمال کرتے ہیں، یہ جملے بیچارے شریعت کے تناظر میں دیکھیں تو یہ ایک انتہائی خلیص قسم کی بکواس ہے، اتفاق عجیب بات ہے، یہ تو معتزلہ کا عقیدہ ہے،
وہ کہتے ہیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ کو کلیات کے متجزیات ہیں. بہت سارے لوگ متضرہ متضرہ چلاتے رہتے ہیں. متضرہ کے عقیدے معلوم ہیں ان کو؟ خوب پڑھا رہے ہو متضرہ متضرہ. کبھی پڑھا ہے متضرہ کو؟ ہاں یہ وہیں سے کہ متضرہ کہتے ہیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ کو کلیات کا علم ہے. جب کوئی چیز ہوتی ہے تب اسے علم ہوتا ہے. جزیات کے معلوم یہ وہیں سے آیا ہو. تو سوئے اتفاق ایسا ہوا غلط, حسنِ اتفاق سے ایسا ہوا کہنا غلط, اتفاق سے ایسا ہوا غلط, کوئنسیڈنس ہے غلط. اس لیے کہ دنیا کی کوئی بھی حرکت, کوئی بھی موومنٹ, کوئی بھی چیز جو ہوتی ہے وہ مدبر کائنات کی حکیمانہ منصوبہ بندی کے پیش نظر ہوتی ہے. لہذا اتفاق کوئی چیز نہیں, سوئے اتفاق کوئی چیز نہیں, حسنِ اتفاق کوئی چیز نہیں, کوئنسیڈنس. یہ سب عقیدے سے منحرف اور کچروں لوگوں کی زبان ہے, کچروں لوگوں کی زبان. اور ایسے ہی میری قسمت خراب ہے, حرام ہے کہنا, شرک ہے. شومی قسمت غالب استعمال کرتا ہے, بڑے بڑے شعرا استعمال کرتے ہیں اور سمجھتے ہیں بہت بڑا تیر مارا ہے. تیرا عقیدہ خراب ہو گیا, ستیاناش ہو گیا تیرے عقیدے کا. شومی قسمت, ارے قسمت کی نہ ہوسک ہیما نصیبی, ارے میری قسمت خراب اور میرا وقت برا چل رہا ہے. زمانے کو گالی دے رہا, کاروبار کیسا چل رہا ہے شیخ صاحب؟ ارے وقت برا چل رہا ہے. مسلمان کی زبان لاج چھوتے نہیں کہو گے تو کیا ہو؟ اللہ کو گالی دے رہے ہو مسلمان ہو کر کے. عقیدے کا علم نہیں ہے, ایک ایک پیسے کا علم جانتے ہو اور عقیدے کا علم نہیں ہے. اور عقیدے کے نام پہ لگانے کیا کیا آپ کو بتایا جا رہا ہے؟ خراب عقیدہ ہے اور اس کو روز بولتے رہے تو عقیدے کے نام پہ تم نے کیا سیکھا؟ کیا سیکھا آپ کا عقیدے کے نام پہ؟ یہ عقیدہ ہے, وہ عقیدہ کہتے ہیں. شومی قسمت, دلیل دلیل, یہ حدیث پاک. وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المؤمن القوی خیر واحب الى الله من المؤمن الضعیف وفي كل خیر احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجل وان اصابك شيء فلا تقل لو اني فعلت كان كذا وكذا ولكن قل قدر الله ما قدر الله وما شاء فعل فان لو تخطئ عمل الشيطان. رواه مسلم في كتاب التقدير. حضرت امام مسلم رحمه الله اس حدیث پاک کو اسی کتاب القدر کے اندر راوی حضرت ابو ہریرہ, حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ طاقتور مومن کمزور مومن سے زیادہ محبوب اللہ کے نزدیک. اللہ طاقتور مومن کو زیادہ محبوب رکھتا ہے, زیادہ پسند کرتا ہے, حالانکہ دونوں کے اندر خیر ہو, پھر کل خیر. اور دیکھو جو چیز نفع بخش اس کی حرص کرو. تشریح کا موقع نہیں, مومن کے اندر تشریح کا موقع نہیں, تشریح کا سکتا ٹائم نہیں ہے. تیری زیادہ بھائی ان کو ہوگا وہ بلّہ میرا تاجس اور اللہ سے مدد مانگ اور آج بھی مت کر. اب اس آخری ٹکڑے سے مجھے استدلال کرنا ہے, جہاں اسی پر آ رہا ہوں. وہی نصاب کشے ہوئے, اگر کوئی مصیبت تیرے اوپر آ جائے تو تو یہ نہ بول کہ اگر میں ایسا کرتا تو ایسا ہوتا. بیٹا بیمار ہو گیا, اسپتال میں لے کے مر گیا, ارے میری قسمت خراب تھی, اس کو اپنا ہاسپٹل کے اندر لے جاتا تو زندہ بچ سکتا تھا. حرام ہے کہنا. اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہی نصاب کشے ہوئے, اگر کوئی مصیبت تیرے اوپر فلا تقل لو اني فعلت كذا وكذا, اگر اگر میں ایسا کرتا تو ایسا ایسا ہوتا. اس لیے کہ آئیے بول قدر اللہ, ارے میری قسمت ایسا ہی لکھا تھا, وما شاء فعل, ارے مقدر نے تقدیر والے نے جو کچھ لکھا تھا جو کچھ چاہا اس نے اس کی مشیت سے ہوا. ما شاء فعل, اس لیے کہ فإن لو یہ اگر مگر تفتح عمل الشیطان, یہ شیطان کے عمل کا دروازہ کھول دیتا ہے, یہ شیطانی عمل ہے. کتنے لوگ ہیں جو اس شیطانی عمل کے اندر ملوث ہیں؟ جی اس شیطانی عمل میں ملوث ہیں کہ اگر ایسا ہوتا تو ایسا ہو جاتا. یہ مشرکانہ عقائد ہیں. یہ معاملہ رہا زمانے کا, ابھی ہم پہنچے ہیں والعصر. تقدیر کے بارے میں ایک اور چیز بول دوں, یہ کہہ رہا کہ میری قسمت خراب ہے. قسمت کا ایک کو نقطہ نقطہ میں کہوں بھائی میرے اوپر مصیبت آ گئی, میری دکان چل گئی یا کوئی حادثہ ہو گیا, میں کہہ دوں میری قسمت خراب ہے, اس میں کیا برائی ہے؟ برائی ہے اس لیے کہ قسمت کا عالم کون؟ اللہ. تجھے کس معلوم یہ خراب ہے اچھا ہے؟ اس لیے کہ اللہ نے فرمایا اسا ان تکرہوا شیئا وهو خیر لکم, یہ چیز تو تم ناگوار سمجھ رہے ہو تمہارے لیے بہتر ہے, تم کو کیا معلوم جو تمہارے اوپر مصیبت آئی ہے یہ تمہارے لیے خیر, اور تم کو کیسے معلوم یہ بری ہے؟ تم یہ دعویٰ کرو میں قسمت کا عالم ہوں, یہ دعویٰ کہ میں
کہ کوئی کہے میری قسمت خراب ہے، یہ عقیدہ ہے۔ آپ کو کیسے معلوم کہ آپ کی قسمت خراب ہے؟ والعصر، زمانے کی قسم۔ چلیے اس پر ایک اور حدیث پڑھ لیتے کہ کتنی اہم سورہ ہے۔ دلیل یہ حدیث ہے، وان ابی مدینۃ الدارمی وکان له صحبۃ قال کان الرجلان من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا التقیا لم يتفرقا حتى يقرا احدهما على الاخر والعصر ان الانسان لفی غسل ثم يسلم احدهما على الاخر رواه الطبرانی فی المدینۃ الاوسط وجاء الالبانی بهذا الحدیث الصحیح۔ اور علامہ الالبانی اس حدیث کو صحیح کے اندر لے لیا، حدیث صحیح۔ ابو مدینہ دارمی کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دو صحابی جب ملتے، السلام علیکم، وعلیکم السلام، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، السلام علیکم۔ اور یہ جو ہاتھ اٹھا کر سلام کرتے ہو اس سے بھی بچنا چاہیے، یہ ابھی میں نے آپ کو دیکھ کر کے اڑا دیا، یہ بتانے کے لیے، السلام علیکم، دور ہو تو آدمی ہاتھ اٹھا، علماء نے اجازت دی ہے دور ہو، لیکن قریب، السلام علیکم، ارے آگے بڑھ کر کے ہاتھ ملا لینا، تو سن رہا ہے نا، ہاتھ اٹھا رہے، علماء نے صحیح نے کہا اس کو، یہ ثابت ہی نہیں حدیث سے، ہاتھ ملا السلام علیکم، ایسا چل رہا ہے، تو کان رجل من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دو صحابہ جب ملاقات کرتے تو اس وقت تک جدا نہیں ہوتا جب تک سورہ عصر کو نہ سنا لے۔ ابھی تو ہم وراثت پر رہے گئے، یہ قسم کب ہوگی؟ والعصر، زمانے کی قسم، عصر کی قسم۔ اب آگے بڑھیں، اللہ مقسم، العصر مقسم بھی، آگے مقسم والے آ رہا ہے، ان الانسان لفی خسر، جیسے پہلے قسم کھائی گئی، قسم کھانے کے بعد ایک بات کہی گئی، بولتا ہوں، پہلے قسم کھا کر کوئی بات کہنا یہ کیا ہے؟ یہ قسم کھا کر کے کوئی بات کہنا یہ عربی کا ایک انتہائی حسین اسلوب ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ دلیل دعوے سے پہلے آ جاتی ہے، یہ حسین اسلوب ہے، اس لیے کہ زمانہ دلیل ہے کہ انسان گاڑے میں دلیل پہلے دعویٰ بات میں، دعویٰ یہ ہے کہ تمام انسان گاڑے میں دلیل، دلیل زمانہ ہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ قسم کھا کر کے کوئی بات کہنے میں اسلوب کی خوبی یہ ہے کہ دلیل دعوے سے پہلے آ جاتی ہے، اس لیے کہ عصر یعنی زمانہ دلیل ہے، شاہد ہے، بینہ ہے، گواہ ہے، اور بعد میں بات کہی گئی انسان رہے۔ چلیے یار، انسان، انسان کے اوپر بحث کر لیتے ہیں، ایک بات بولتا ہوں، نوٹ کرو اور سلوگن بنا لو، ذہن کی دیوار کے اوپر لکھ لو، دیواروں کے اوپر بہت سارے پوسٹر لگائے جاتے ہیں، آپ اپنے ذہن کی دیوار پر یہ پوسٹر لگا لو، کون سا پوسٹر لگانا ہے؟ سائنس دانوں کے لیب میں سامان بنتے ہیں اور قرآن مجید کے لیب میں انسان بنتے ہیں، یاد ہوا؟ ریپیٹ کر رہا ہوں، سائنس دانوں کی لیب میں سامان بنتے ہیں، قرآن حکیم کی لیب میں انسان ڈھلتے ہیں، انسان بنائے جاتے ہیں۔ اے کیا کتاب ہے، میرے رونگٹے کھڑے ہو رہے ہیں، ایسی عظیم کتاب کا ہم لوگوں نے چھوڑ رکھا ہے جس کا ایک ایک لفظ سراخوں پر رکھے جیسا، ایک ایک حرف سونے کے پانی سے آپ زر سے لکھے جانے کے لائق، بے شک تمام انسان، ارے سائنسدانوں کی لائف میں تو سامان بنتے ہیں، آؤ میں تمہیں بتاتا ہوں انسان کیسے ڈھالے جاتے ہیں میری لائف میں، انسان کیسے بنتا ہے؟ اگر میری لائف میں نہیں آیا اور چار چیزیں اس کے اوپر اپلائی نہیں ہوئی، اپلائی نہیں کی گئی، تو وہ سامان ہے، وہ انسان نہیں ہے، سمجھ آ رہا ہے نا؟ سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں، اتنا مشکل تو نہیں ہے قرآن، بہت آسان ہے، وہ تو ہوا اڑا رکھا ہے لوگوں کو، قرآن سمجھ نہیں آتا، قرآن بہت آسان ہے، بلکہ یہ سب قرآن لکھ بھی کئی میں مدت ہے، وہ قرآن کوئی سمجھنے کے لیے تیار، کوئی سمجھانے والا، قرآن بہت آسان ہے، سمجھ رہا ہے، اب تک میں نے جو سمجھا آپ سمجھ نہیں آیا، انسان اچھا یہ الف لام جو انسان کے اوپر ہے اس کتنا کا ہے جنس کا، ہم جنس کا مانتے ہیں، طلبہ بیٹھے میں بول دوں میں، جنس میں جو حکم ہوتا ماہیت کے اوپر اور استغراق میں افراد کے اوپر، چلو چھوڑو سمجھ میں کیا آئے گا، تو
یہاں عربی میں ایک لفظ آتا ہے خسارا، علماء کی بارگاہ میں بڑی عزت اور بڑے ادب و احترام کے ساتھ بہت پیارا نقطہ غالباً علامہ شرقاوی کی بک پڑھ رہا تھا میں، کتاب کا نام ہے یتیمۃ الدہر فی تفسیر سورۃ العصر، عربی میں نقطہ لکھے خسارا یہاں کہا جا سکتا ہے، لفظ خسارا کہا جا سکتا ہے، علماء کی بارگاہ میں بڑی عظمت اور پورے یاد و رسوخ کے ساتھ. دیکھو عذر، خسر، عسر، فول، اس وزن کے اوپر عربی میں جو لفظ آتا ہے وہ یہ بتاتا ہے کہ یہ صفت اپنی انتہا کو پہنچ گئی، اگر ایسا ہو جائے تو اس کی تلافی نہیں ہو سکتی. دلیل دوں، حضرت موسیٰ حضرت خضر کے ساتھ ہے، ایک جگہ پہنچے تو ایک لڑکے کو دیکھا منڈی میں روڈ بھی اس کو مار دیا، حضرت موسیٰ دیکھ رہے ہیں یہ کیا ہو گیا، آپ نے اس کی منڈی میں روڈ دوں مر گیا ہو. قال اقتلت نفسا زکیۃ بغیر نفس لقد جئت شیئا نکرا، نکرا خسرا، نکرا خسرا عذرا جرعا. تو نکرا، اب بتائیے نکرا، آپ نے ایک غلط کام کیا ہے، ایسا کون سا غلط کام، جو تو لڑکے کو مار دیا آپ نے، اب بتائیے لڑکے کو دوبارہ زندہ کیا جا سکتا ہے؟ نہیں نا، تلافی نہیں ہو سکتی. ایسا نقصان جس کی تلافی نہ ہو سکے وہ پر وزن فول آتا ہے، جیسے نکر ہے ایسے ہی یہاں خسارہ کہا گیا، خسر کہا گیا، کہ ایسا نقصان جس کی تلافی ہو ہی نہیں سکتی، اس لیے کہ زندگی سے ایک لمحہ اگر مائنس ہو گیا تو یہ ایسا خسارہ ہے کہ دوبارہ اس لمحے کو واپس زندگی میں لایا نہیں جا سکتا. جیسے مردے کے اندر زندگی نہیں ڈالی جا سکتی، ایسے ہی حیات کے اندر سے نکلا ہوا لمحہ دوبارہ زندگی میں نہیں لایا جا سکتا. یہ ایسا نقصان ہے جو ناقابل تلافی ہے. تو ناقابل تلافی مفہوم کو بتانے کے لیے فول کے بدل میں لفظ ہے، اس وجہ سے خسارہ نہیں لایا گیا، نہیں تو پوری عظمت ختم ہو جاتی جملے کی. اے کیا کلام ہے، اللہ سبحان اللہ، قربان جاؤں اللہ دے بیان، انسان ایسا نہیں بول سکتا. یہ سورہ کریمہ خود اس بات کی دلیل ہے کہ اس کے کہنے والے ہمارے نبی نہیں ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہیں، بلکہ کوئی اور ایسی ذات ہے جو کلام کے نشے و فراز پر اس طرح قادر ہے، اس قدر واقف ہے کہ آدمی کے وجدان کو مہکا دے، آدمی کے وجدان کے اوپر حیرت و استعجابات کا جہان لا کے عالم تاری کر دے. خسر کا مفہوم بتائیے، ہوا فی کیوں لائے گا، فی یہ دیکھو فی کی، فی کا مطلب سن رہا ہوں، یہ ایک سکہ جو ہے میں نے اس کے اندر ڈال دیا، اب کیا بولیں گے آپ، سکہ پانی میں، سکہ ڈال دیا ہم، سکہ کہاں چلا گیا، یہ نیچے چلا گیا، اب بولو سکہ تمام طرف سے پانی سے گھرا ہوا کہ نہیں، دائیں سے، بائیں سے، اوپر سے، نیچے سے، یہ فی ہے ظرفیت کے لیے، اس کا مطلب انسان چاروں طرف سے خسارے میں گیا ہوا ہے، نکتایا رکھا جائے کہیں نہیں ملتا نکتا، یہ لفی خسر، اگر چار اوصاف اس کے اندر نہیں ہے، چاروں طرف سے، اوپر سے، نیچے سے، دائیں سے، بائیں سے، خسارے میں ہے، میں فی ظرفیت کے لیے. جیسے میں نے مثال دی کہ یہاں میں نے 5 روپے کا سکہ ڈال دیا تو پانی کے اندر چلا گیا، اب بولیے یہ کہاں ہے، نیچے سے پانی گھیرے ہوئے ہے، دائیں سے گھیرے ہوئے ہے، بائیں سے گھیرے ہوئے، اوپر سے گھیرے ہوئے، چاروں طرف سے نقصان سے گھیرے ہوئے ہے. اب اس چاروں طرف سے گھیرے ہوئے نقصان کے درمیان انسان کھڑا اس سکے کی طرح، یہ اس خسارے سے نکل سکتا ہے اگر اس کے اندر چار صفات گھیر لیا ہے خسارے میں، پانی نفی
قرآن حکیم کے اسرار کی طرف تدبر کی طرف اگر قدم بڑھایا جائے بڑا عجیب لگتا ہے، بڑا عجیب لگتا ہے، بڑا عجیب لگتا ہے. اس اعتبار سے قرآن حکیم انتہائی دلکش اور بڑی عجیب و غریب کتاب ہے. تو قسم کھائی گئی. اچھا ایک نقطہ اور یہ بتا دوں کہ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ ترجمہ یہ نہ کیا جائے کہ اللہ نے قسم کھائی، اللہ نے قسم کھائی ہے اس لیے کہ آپ کھا سکتے ہیں. اللہ کھاتا ہے کیا؟ اللہ نے فرمایا قل اغیر اللہ اتخذ ولیا فاطر السماوات والارض وهو يطعم ولا يطعم. اللہ کھلاتا ہے کھاتا نہیں. تو آپ کہہ رہے قسم کھاتا ہے. تو بعض لوگوں نے کہا کہ یہ ترجمہ نہ کیا جائے بلکہ یہ کہا جائے کہ اللہ نے قسم یاد فرمائی، قسم یاد فرمائی ٹھیک ہے، لیکن اگر قسم کھانا بھی بول دیجئے تو کوئی زیادہ مفہوم کے اندر گڑبڑی نہیں ہوتی. اس لیے کہ بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ کوئی صفت جو ہم انسان کے لیے بولتے ہیں اللہ کے لیے بولتے ہیں، مگر جب ہم اللہ کے لیے بولتے تو وہ مفہوم نہیں ہوتا. جو مفہوم ہم انسان کے اوپر اطلاق کرتے ہوئے اس صفت کا لیتے ہیں وہ مطلب نہیں ہوتا جی. لہذا ترجمے کے اس میں نہ پڑھا جائے. لہذا قسم یاد فرمائی گئی، اللہ نے قسم یاد فرمائی، ٹھیک ہے، اچھا ترجمہ. تو والعصر ان الانسان لفی خسر. زمانے کی قسم تمام انسان گھاٹے ہیں. ابھی یاد رکھو کون کون سی صفت ہونا کہ گھاٹے سے نکل آئے آدمی. پہلے تو ایمان ہونا، ایمان. اب آئیے پہلے ایمان ہم آپ کو سمجھا دیں. ایمان کس کو کہتے ہیں؟ ایمان کہتے ہیں تصدیق کو. تصدیق اور ایمان میں فرق ہے. تصدیق امر مشہود اور امر غیر مشہود، امر غائب اور امر مشہود دونوں کی تصدیق کیا. میں تصدیق کا مطلب سمجھا رہا ہوں. اے زید آ گیا. اچھا اچھا دل سے آپ نے کہہ دیا یہ تصدیق. اوکے اوکے دل سے آپ نے اوکے کر تو تصدیق کا مطلب اوکے. اوکے یاد رہے گا تصدیق کا مطلب، یاد رہے گا کہ تصدیق کا مطلب کیا ہے؟ تو اوکے اوکے یہ تصدیق. لیکن امر غائب کی تصدیق اگر آپ کریں گے تو یہ تصدیق ہو، ورنہ تصدیق کا جو اپوزٹ آتا ہے وہ تکذیب ہوتا ہے، اور ایمان کا جو اپوزٹ آتا ہے وہ کفر ہوتا ہے، وہ کفر ہوتا ہے. جیسے حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹے برادران یوسف حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں میں ڈال کر کے ان کا کپڑا اتار کر کے وہ ایک ڈھیر میں ذبح کر کے اس کے خون سے لپت کر کے متلطخ کر کے لاتے ہیں اور روتے ہوئے آتے ہیں. چہرہ اندر کا آئینہ دار ہوتا ہے، رو رہے ہیں، پتا لگ جاتا ہے جھوٹے مکار ہیں، رو رہے ہیں، لیکن اندھیرا رہے گا تو چھپ جاتے ہیں چہروں کے تاثرات. زیادہ شام کے وقت آئے ہو شام کے وقت آئے روتے ہوئے تاکہ ان کے چہروں سے ان کا جھوٹ نہ پڑا جائے. قالوا یا ابانا انا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فاكله الذئب. ہم لوگ ریس کرنے لگے، دوڑنے لگے، یوسف کو ہم نے اپنے سامان کے بعد بھجا دیا تھا، ایک بھیڑیا کھا گیا. وما انت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. اگر کہ ہم سچ بولے لیکن آپ اس پر ایمان نہیں لائے. یہ دیکھیے حضرت یعقوب نے وہ چیز دیکھی نہیں ہے. یہاں ایمان لفظ استعمال ہوا ہے، امر غائب کی تصدیق کرانا نہیں ہے، دینی محض تصدیق کرانا نہیں ہے جی، امر غائب کی تصدیق کرانا. اور تصدیق چاہے وہ امر مشہود کی ہو چاہے امر غائب کی ہو، دونوں کی تصدیق ہو سکتی ہے، لیکن ایمان امر غائب کی تصدیق کرانا. دلیل الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب. غائب اور غائب کے درمیان فرق سمجھتے ہیں؟ غائب وہ ہے جو آپ کو نہ دیکھ سکے ہم اس کو نہ دیکھ سکے، اور غائب ہے وہ ہمیں دیکھ رہا ہوگا ہم اس کو نہ دیکھ سکے. یہ غائب ہے، غائب اور غائب کے درمیان فرق سمجھتے ہیں جی. الذین یؤمنون بالغیب. اب ایمان کی شرعی تعریف. ایمان نام ہے التصدیق بما جاء به رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من عند ربہ. اللہ کی طرف سے ہمارے رسول جو کچھ لے کر کے آئے دل سے اس کی تصدیق کر دینے کا نام ایمان. اور صرف تصدیق کا بھی نہیں، اس لیے کہ آپ کے پاس دلیل نہیں ہے نا، آپ نے تصدیق کیا دیں تو زبان سے بولیے اقرار باللسان، اور آدمی بولنے میں بھی جھوٹا ہو سکتا ہے. لہذا تیسری چیز عمل بالارکان، عمل کر کے بتاؤ. لہذا یہ تینوں چیزیں لگا دو موجود ہیں، تصدیق بالجنان، اقرار بال
کہتے ہیں کہ الایمان قول و عمل. ایمان نام ہے قول اور عمل کا, عمل قلب قول قلب اس طریقے سے یا یوں کہہ لیں دل سے تصدیق زبان سے اقرار اور اعضاء و جوارح سے عمل ایمان. اچھا یہاں رک کر ایک نقطہ یاد کریں, بہت عجیب و غریب نقطہ. ایمان ایمان کا مطلب سمجھ میں آ گیا, تین چیزوں سے ہوگی, تصدیق دل سے زبان سے اقرار اور عمل سے اس کی شہادت, برابر. یہ سمجھ میں آ گیا ایمان کا مطلب سمجھ میں آیا, امر غائب کی تصدیق لوگوں بھی مانتے. اچھا اور تصدیق کرنا دل سے زبان سے اقرار کرنا اعضا سے عمل کرنا, لیکن اس ایمان کے چھ ارکان ہیں اور برانچز بے شمار ہیں. چھ اس کے ارکان ہیں, جی ارکان دلیل یہ حدیث پاک. وعن ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان جبریل قال للنبی صلی اللہ علیہ وسلم الایمان قال ان تؤمن باللہ وملائکتی وکتبی ورسلی ویوم الاخری وبالقدر خیری وشری. قال صدق. قال فتعجبنا له, فتعجبنا منه يسأله ويصدقه. قال ذاك جبريل اتاكم يعلمكم معالم دينكم. رواه في مسند حضرت امام احمد حنبل اپنی حدیث کتاب مسند مسند کی روایت اس طرح لائے. حضرت عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں کہ حضرت جبریل آئے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیٹھ گئے. ایک لمبی روایت اشارہ ہے کہ جبریل کو مسند احمد کے اندر کتنا ہی یہ پوری حدیث ہے عمر پڑھ لی. وہ آتے پوچھتے ایمان کیا ہے, مل ایمان ایمان کیا ہے, فرماتے اللہ پر ایمان وہ ملائکتی فرشتوں پر ایمان اور رسلی رسولوں پر ایمان جتنے کتاب ہے ان پر ایمان اور یوم آخرت ماننے کے بعد زندگی اس کے اوپر ایمان اور چھٹی چیز ہے اچھی بری تقدیر کے اوپر ایمان بخل بھی عمر رہی کڑوی اور میٹھی تقدیر کے اوپر ایمان. یہ چھ چیزیں ارکان ہیں. جب وہ چلے گئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا جانتے ہو وہ کون تھے جو انسانی شکل میں آئے تھے, بولے اللہ کے رسول. آپ زیادہ جانتے ہیں اللہ اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں. آپ نے فرمایا جبرائیل تھے آئے تھے وہ دین کی بڑی بڑی باتیں بتانے کے لیے, دین کے نشانات اہم نشانات بتانے کے لیے آئے تھے. پتا یہ چلا کہ ایمان کے چھ ارکان ہیں. اچھا اور برانچز کتنی ہیں, بے شمار, 60 سے بھی زائد. وہ 60 یا 70 یہ کثرت کو بتانے کے لیے آتے ہیں. میرا خیال ہے کہ تعداد اس سے مراد نہیں ہوتی. دلیل دلیل یہ حدیث پاک. وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الایمان بزرون و سبعون او بزرون و ستون شعبۃ فافضلها قول لا الہ الا اللہ وادناها اماتۃ الاذان الطریق والحیاء شعبۃ من الایمان. رواہ مسلم کی کتاب الایمان. حضرت امام مسلم صلی اللہ علیہ وسلم درخت بول سکتے کہ نہیں, بیج سے یہ بیج ہے ایمان اور جب یہ درخت نکلا تو اسی ایمان کا اسی بیج کا ایکسٹینشن ہے. دیکھو دیکھ, ارے بیج یہی میں تو درخت ہے, تو جو بیج سے نکلا وہ وہی تو ہے جو اس میں ہے, وہ وہی تو ہے جو اس میں. لہذا وہ جو باہر ہے وہ بھی ایمان ہی ہے, یا یوں کہہ لو کہ اندر سے باہر آئے تو ایمان, اندر سے باہر آ جائے تو اسلام, اور اسلام باہر سے اندر آ جائے تو ایمان بن جاتا ہے. اسی وجہ سے ایمان اور عمل صالح دونوں لازم ملزوم ہیں دونوں. اور کسی کہنے والے نے بالکل صحیح کہا, الایمان بلا عمل کالشجر بلا ظل و ثمر, کہ ایمان ہو مگر عمل نہ ہو تو ایمان اس درخت کی طرح ہے جس کا سایہ نہ ہو جس کے اندر پھل نہ ہو. دیکھا ہے درخت سایہ نہ دے پھل نہ دے تو اس درخت کیا مطلب, تو ایمان کے اندر اگر عمل نہ ہو. کتنا منٹ ہوگا, آج شاید کو بھی بولنا ہے, میں ختم کر رہا ہوں. نہیں میں 10 منٹ کو سر دے دوں گا. سر وہ عمل
ایمان اور عمل سوال دونوں لازم عمل سن، بلکہ یوں کہیے کہ عمل جو ہوتا ہے نا وہ صرف ایمان کا ایکسٹینشن ہے، جیسے بیج کا ایکسٹینشن ہے درخت کا، تو دونوں لازم ہوتا ہے، الگ نہیں کر سکتے دوسرے کو. لہٰذا یہ کہنا کہ ایمان ہم بتائیں گے عمل نہیں بتائیں گے غلط بات ہے، اس لیے کہ عمل جو ہے ایمان کا ایکسٹینشن ہے. آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ایمان کی بات ہم کریں گے؟ ایمان کی بات بتائیں گے جی. اس کا یہ ایمان اور عمل ہوا، اس کے بعد تواصل حق، تواصل صبر. حق کا مطلب کیا ہوا؟ والذین آمنوا وعملوا الصالحات بما انزل علی محمد والحق رسول کو، پر جو کچھ اترا وہ حق. بس سیدھی سی بات، سیدھی بات. اور حق اسی وقت کوئی چیز ہو سکتی ہے جب اس کے اندر دو باتیں پائی جائے، ایک تو اخلاص، دوسرے مطابقت. وہ کام اللہ کے لیے کیا گیا اور رسول کے طریقے کے مطابق کیا گیا، تب وہ کام. اچھا عمل، عمل صالح ہوتا ہے کیسے؟ بتا دیتا ہوں. جیسے آپ نے تازہ کھانا رکھ دیا پلیٹ میں، جب تک تازہ ہے تب تک صالح ہے، باسی ہو گیا فاسد ہو گیا. عمل صالح ہے، کھانا صالح، کھانا فاسد. اور نقطہ یہ ہے کہ جب تک کھانا تازہ ہے کھائیں گے تو نفع بخش ہے، اور کھانا اگر باسی ہوگا کھائیں گے تو نقصان دے. اس کا مطلب عمل صالح کا نتیجہ اچھا ہے اور عمل فاسد کا نتیجہ خراب ہے. اور عمل صالح کب بنتا ہے؟ عمل صالح کب بنتا ہے؟ جب اس کے اندر دو شرطیں پائی جائے، اخلاص یعنی اللہ کے لیے کیا گیا اور دوسرے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر کیا گیا ہو، تو کہیں گے کہ یہ عمل صالح، یہ عمل صالح. اور تین چیزیں نہیں ہونی چاہیے اس کے اندر، تو ریا نہیں ہونا چاہیے، شما نہیں ہونا چاہیے، شہرت. اور تیسری چیز مسالت، مصلحت دنیاوی نہیں ہونی چاہیے. یہ تواصل ہے، تواصل بھی صبر. آپ حق کو لے کر کے آگے بڑھیں اور دنیا بھر کی مصیبتیں آئیں تو مصیبتوں کو صبر کیجیے. مجھے احساس ہو رہا ہے کہ وقت بہت کم ہو گیا اور آخری دو چیزوں کو ہم صحیح طریقے سے واضح نہیں کر سکے. ان شاء اللہ موقع تو ان شاء اللہ اتنا ہی ٹائم لگے گا جتنا بھی ٹائم لگا ہے. تواصل تواصل صبر ملانا اللہ تعالیٰ. بلا کسی تمید کے عقید میں میں صدر موصوف سے گزارش کرتا ہوں، صرف اس بات پر کہ صاف سمجھ آ جائے، صاف سمجھ میں آ جائے فساد اس کو کہتے ہیں. میں آخر میں موصوف سے گزاری کرتا ہوں صدر صاحب سے، تو اپنا صدارتی خطاب جو ہے ہم سے نوازیں، ہمیں نوازیں. یہاں آپ تمام حضرات میں سے پرسکون بیٹھے رہیں، صدارتی خطبہ ختم ہونے کے بعد آپ یہاں سے تشریف لے کے جائیں. یہ ہمارا جو جلسہ ہے ماشاء اللہ بچوں کی محنت کا نتیجہ اور ہمارے علماء کی کوشش کا نتیجہ ماشاء اللہ. دونوں علماء کرام نے اپنا حق ادا کیا اور بہترین نصیحت آپ لوگوں کے سامنے کی. اسلائے ماترا پر تو بعد میں کروں گا، اس لیے کہ وقت دکھائی دے رہے. صرف اتنا مجھ کو کہنا ہے کہ اس کی ذمہ داری پوری قوم پر اور سب لوگوں پر ہے. آپ کا ماترا کیسے درست ہوگا جب تک کہ ہم اس کی ذمہ داری کا احساس نہیں کریں گے اور اس کے طرف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ سب کے سب ذمہ دار ہیں. گاؤں کا امیر، جماعت کا امیر،
وہ ذمہ دار ہے اپنے قوم اور آدمی ذمہ دار ہے اپنے گھر کا. ہم جتنے لوگ یہاں پر موجود ہیں آج شہر میں یا دنیا میں کوئی بھی ہو اپنے گھر کا ذمہ دار ہے. ہمارا بچہ کہاں جاتا ہے یہ آدمی کے اوپر ذمہ داری ہے. ہماری بچی کہاں جاتی ہے, ہمارا ماحول کیا ہے. اگر ہمارا ماحول کتاب سنت کے مطابق ہوگا, اللہ کے حضرت وسلم کے فرمان کے مطابق, اللہ کے فرمان کے مطابق, تو انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے تو ہمارے بال بچے بھی اسی طریقے پر عمل کریں گے. نماز کا وقت ہو تو ان کو نماز کی تلقین کرنا اور ساتھ لے جانا, بچیوں کے اوپر نگرانی کرنا وہ کہاں جاتی ہے, ہمارے بچے کہاں جا رہے ہیں. خدا کی قسم ایک شخص نہیں بن سکتا ہے. اور حقیقت یہ ہے کہ اصل جوہر تقویٰ ہی ہے, اللہ کا خوف ہے اور اللہ کی رضا ہے. وجہ کیا تھی کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم مبارک سوجن آ جاتی. سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس امت کے سب سے افضل تھا. وہ کہتے ہیں اللہ کے رسول تجھے عمل بتائیے جس سے اللہ راضی ہو جائے. یہ تو حقیقت ہی ہے. عقل مند وہ آدمی ہے جو آخرت کے لیے کوشش کر رہے اور اللہ کی رضا میں ہمیشہ محفوظ ہے. بے شمار جگہ آپ پڑھیں گے دیکھیں گے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اللہ میں نے اطلق الجنہ و اعوذ بک من النار. میرے مولا میں جنت کا سوال کرتا ہوں, جہنم سے میں پناہ چاہتا ہوں. ہماری کوئی حقیقت ہے صرف کھیلنا, اپنے آپ کو اپنی زندگی کہیں گزار لینا, ہاتھ پھر کر کے سو جانا. تو اللہ کے رسول نے فرمایا تم سب کے سب ذمہ دار ہو. آدمی ذمہ دار اپنے اولاد پر ہے اور عورت ذمہ دار اولاد اور مرد کے مال کے. امام ذمہ دار اپنی قوم کو. الا کلکم راعین و کلکم مسئول عن رعیتہ. آگاہ ہو جاؤ سب کے سب تم چرواہے ہو اور اپنی ذمہ داری تمہاری ذمہ داری میں جو اللہ نے تم کو دیا ہے اس کے بارے میں تم سے پوچھا جائے گا. معاشرہ کسی وقت درست ہو سکتا ہے. ہمارا اور آپ کا معاشرہ ہم اپنی اولاد پر خیال کریں, ہمارے نوجوان اپنے عمل پر خیال کریں, ہمارے نوجوان ہمارے دلوں کا ادب کریں, بچوں پر شفقت کریں, نگاہ نیچی رکھیں, ماں باپ کا خیال رکھیں, ماں باپ کا خیال رکھیں. وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا. اللہ کی عبادت کے بعد اللہ نے حکم دیا ہے کہ اپنے ماں باپ کی عبادت. یہ جب تمام حقوق ایک دوسرا دوسرے خیال کرے گا تبھی تو معاشرہ اچھا ہو. بڑی خوشی کی بات ہے ہمارے نوجوان ہمیشہ بڑی محنت اور کوشش کرتے ہیں اور ہمارے علماء کرام کافی محنت کرتے ہیں, لیکن ایک چیز کا خیال کریں سیدنا ابو بکر سے اچھا کی امت میں کوئی نہیں. وہ کہتے ہیں اللہ کے رسول کو تھا ایسی دعا بتائیں جس سے میں پڑھوں اور میرا مولا راضی ہو جائے. ہے کوئی دنیا میں آپ فرماتے ہیں یہ دعا پڑھتے رہو اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا. ہم نے کبھی احساس کر رہے ہیں کہ ہم سے ظلم ہو رہا ہے. دیکھو ہر سب الگ الگ بڑھایا جائے گا پر روزگار کے سامنے
اور ہر چیز کے بارے میں پروردگار ہم کو رات سے پوچھے گا. میری یہی گزارش ہے ڈیم نہیں کہ آپ کو میں نصیحت کر دوں. علماء کرام ماشاء اللہ بڑی محنت کرتے ہیں. حقیقت یہ کہ ہمارے بچے بھی بہت محنت کرتے ہیں, لیکن اگر ہماری عملی زندگی خدا ترسی کے طور پر ہماری زندگی نہیں گزرے گی تو اس کا معنی کیا؟ سیدنا ابو بکر کہتے ہیں پڑھا کرو اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا, اے اللہ ہم نے اپنے نفس پر بہت ظلم کیا. لا یغفر الذنوب الا انت, سوائے تیرے کوئی گناہ کو معاف کرنے والا نہیں. مولا تو معاف کر دے. یہ کون کہتا ہے, کون سمجھاتا ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا ابو بکر کو بتا رہے ہیں ہماری حقیقت. خدا کی قسم نے جہاں کسی میں ہے کہ رب العالمین سے ڈرو, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمان کے مطابق زندگی اختیار کرو. اصحاب کرام کے ذریعے سب سے بڑے پہلے شاگرد اصحاب رسول ان کے طرف دیکھو, ان کا کھانا, ان کا پینا, ان کا رہنا, اٹھنا, بیٹھنا, تقویٰ, طہارت اور عمل. بس ہم اور آپ اسی صورت میں کامیاب ہوں گے جبکہ کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ہم عمل کریں گے. اللہ رب العزت سے دعا ہے پروردگار ہم اور آپ دعا کریں پروردگار ہم کو, ہمارے آل عیال کو, ہمارے تمام دوست احباب کو جو دنیا پر حاضر ہیں اور نہیں حاضر ہیں میرے مولا سب کو تم معاف فرما دیں. مولا میری ہم لوگ جتنے مقرر ہیں